आज आपको इस्लामाबाद के एक बेहतरीन इलाके में प्लाट ख़रीदने, घर बनाने या बने बनाए घर ख़रीदने के लिए एक बेहतरीन मुतवसत गरीब तबके के लिए एक बेहतरीन इलाका गौरी ग्रीन की सैर कराना चाह रहा हूँ। इसकी लोकेशन और इसका महल वकूअ और इसके अंदर सारा इलाका आपको दिखाता हूँ। ये हम एक्सप्रेस वे से जा रहे हैं फ़िज़ाइया से रवात की तरफ। ये फ़िज़ाइया से थोड़ा आगे जाते हैं गंगाल आता है और यहाँ से हम बाएं टर्न करते हैं। ये फ़िज़ाइया जहाँ क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की बहुत बड़ी तस्वीर लगी हुई है, वहाँ से हम मशरक़ की तरफ जा रहे हैं। ये जो गौरी ग्रीन है ये बिल्कुल एयरपोर्ट के अपोज़िट में, और ये साथ हैं गौरी ग्रीन और गुलबर्ग ग्रीन, ये दोनों साथ हैं। ये हम आ गए हैं गंगाल स्टॉप है। यहाँ ये नीली मेट्रो बस का स्टॉप भी है, ये आप देख रहे हैं। यहाँ से आप उतरेंगे, अगर आप बस पे हैं तो यहाँ से उतरेंगे। यहाँ मोटर बाइक पे हैं तो आप टर्न करेंगे, अगर कार पे हैं यहाँ अगर आप टर्न करना चाहते हैं तो यहाँ से भी आप टर्न कर सकते हैं। ये क्या लिखा हुआ है आगे? गंगाल, ये बोर्ड लगा हुआ है। ये देखें जी, ये है। यहाँ से आप टर्न कर सकते हैं बाएं हाथ पे गंगाल से। ये देखें जी, गंगाल ईस्ट से आप बाएं तरफ। और दूसरी जो अच्छी सड़क है, इसकी असल सड़क जो है वो ये आगे है। ये थोड़ी सी आगे हम आपको दिखाते हैं। एक्सप्रेस वे पे हम जा रहे हैं मशरक़ की तरफ, और ये सामने आगे फ्लाईओवर है। फ्लाईओवर से पहले बाएं हाथ पे आप टर्न करते हैं। ये देखें जी, हम टर्न पे आ गए हैं। ये रास्ता भी सही है, असल रास्ता भी यही है। गौरी ग्रीन का जो असल रास्ता है वो ये है। गौरी ग्रीन के लिए हम ये मुड़ गए हैं। ये आप देखें जी, ये बहुत खूब। आज हम आपको इसके बारे में बहुत सारे बेहतरीन मालूमात देते हैं। प्लाट कैसे ख़रीदे जाते हैं और बनाना या बने बनाए इनकी कीमतें। ये देखें जी, सामने ये जो बड़े प्लाजे बने हुए हैं ये सारे गौरी ग्रीन के हैं। ये देखें जी, ये सर्विस रोड, ये हम सर्विस रोड पे आ गए हैं। एक्सप्रेस वे को छोड़ के सर्विस रोड पे आ गए हैं। दोबारा हम वापस मगरब की तरफ, अभी आगे हम दाएं तरफ मुड़ेंगे जो इसका असल गेट है गौरी टाउन का। ये गौरी टाउन पुराना गौरी टाउन अभी जो कागज़ों में है गौरी ग्रीन है। ये देखें जी, यहाँ गौरी मिज़ाइल सुना है कि नस्ब किया हुआ था पहले, तो उसके नाम से ये गौरी ग्रीन। ये देखिए सामने बोर्ड लगे हुए हैं, ये गेट है और ये बोर्ड लगे हुए हैं सामने 3। ये हम मुड़ गए हैं गौरी ग्रीन की तरफ। ये सारा इलाका गौरी ग्रीन का है, यहाँ प्लाजे बने हुए हैं। ये इतनी जल्दी में आबाद हुआ है कि ये गेट हैं सिक्योरिटी के, ये इतनी जल्दी आबाद हुआ है कि हमारे सोच से भी ज़्यादा, और इनकी कीमतें भी बहुत ज़्यादा बड़ी हैं। यहाँ जो लोग थे, यहाँ पहले ये जो प्लाजे हैं ये 2-2, 3-3 लाख रुपए मरला, अब करोड़ों की गेम बनी है। ये हम सीधा जा रहे हैं। अच्छा, इसकी लोकेशन इस तरह से है, ये बिल्कुल एक्सप्रेस वे के ऊपर है। एक्सप्रेस वे से जब हम मुड़ते हैं तो गौरी ग्रीन के 6-7 किलोमीटर तक ये गौरी ग्रीन के 8 फेस हैं। 8 फेस के अलावा भी इसके और भी पोर्शन हैं मुख्तलिफ़ नामों से। और ये हम मेन रोड से जो जा रहे हैं, इसके साइडों पे जो गलियां हैं बड़ी दूर दूर तक जाते हैं, और ये सारा आबाद इलाका है। यहाँ बिजली भी है, गैस भी है, कहीं कहीं पानी का भी है फैसिलिटी। कहीं लोगों ने अपने बोर लगाए हुए हैं, कहीं टैंकर हैं। ये देखें जी, ये नाला एक गुज़र रहा है, यही नाला गुलबर्ग ग्रीन से गुज़र रहा है, ये ऊपर से आ रहा है।
اسلام آباد کے سیکٹروں کی طرف سے. یہ دیکھیں جی، یہ ہم آگے جا رہے ہیں. اچھا، تو آپ اس کو اگر مس نہیں کریں گے تو اس کے بارے میں ہم آپ کو وہ معلومات دیں گے. آپ نے پلاٹ خریدنا ہو، آپ پلاٹ کیسے خرید سکتے ہیں، مکان خریدنا ہو وہ آپ کیسے خرید سکتے ہیں، قیمتیں کیا ہیں، آپ کو اپنے حفاظت کے لیے کیا کچھ کرنا ہے. کہیں بھی آپ جائیں گے نا تو فراڈ کرنے والے لوگ بھی موجود ہوتے ہیں. ایک لحاظ سے غوری گرین غریب، متوسط، چھوٹے ملازموں کے لیے ایک بہت بہترین جگہ ہے. ایک تو یہ اسلام آباد کے دل میں ہے، بہت ہی نزدیک ہے. آپ چاروں طرف سے کہیں بھی جائیں، فیض آباد بالکل نزدیک ہے. اور پھر رواز سائڈ پہ جانا ہو آپ کو، کشمیر، یہ آپ اپنے ایکسپریس وے پہ آتے ہیں، کشمیر کے لیے آپ کو گاڑیاں یہیں سے ملیں گی. اور یہیں سے آپ کو فیض آباد اور دوسرے علاقوں کے کوچز وغیرہ ملتے ہیں جو لاہور سے آتے ہیں. یہ مین لاہور روڈ جو ہے ہم نے چھوڑ دیا ہے. اب تو ہم غوری گرین میں داخل ہو چکے ہیں. تو یہ ایک زبردست علاقہ ہے، خاص کر غریب متوسط طبقے کے لیے ایک سنہری موقع ہے. اب جہاں کچھ کہیں ابھی مسائل ان کے بجلی کے، یہ ہے کلمہ چوک. یہ کلمہ چوک کو بائیں طرف سے بھی بڑی دور تک آبادی ہے، دائیں طرف بھی آبادی ہے. سامنے دیکھیں جی، سامنے بھی آبادی ہے. یہ ہم گھوم کے آئے ہیں جہاں کوئٹہ ہوٹل ہے. یہ دیکھیں سامنے دور تک، اور اس کے اپوزٹ میں بھی دور تک گلیاں ہیں. یہ کوئٹہ ٹی سٹال بھی ہے. یہ کلمہ چوک کے چاروں طرف بڑی بڑی مارکیٹیں ہیں، دکانیں ہیں، بینک ہے، بینک الفلاح ہے، دوسرے بینک ہیں، تمام بینک ہیں یہاں غوری ٹاؤن میں. اچھا جی، یہ ہم کلمہ چوک سے آگے جا رہے ہیں. تو آپ فراڈیوں سے کیسے بچ سکتے ہیں، اس کے بارے میں معلومات. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ آپ کاغذات کنفرم کر لیں. کمپنی سے آپ باقاعدہ جا کے پہلے چیک کریں، اس کے بعد پھر قبضے کا پتہ کریں. قبضے کے پیسے الگ ہوتے ہیں. اس کے علاوہ آپ قیمت کا بھی پتہ کریں. پھر آپ جو ہے نا اپنے ڈاکومنٹ جو ہے نا کسی اچھے پراپرٹی ڈیلر سے صحیح طریقے سے ریکمینڈ کرائیں. دوسری بات یہ، ہم تو ایک بات کہتے ہیں کہ آپ جہاں بھی پلاٹ خریدیں یا مکان، وہ پوزیشن کا ہو، وہاں آپ بنانے کے لیے اس کو فوراً بنائیں اس کو. کیونکہ فائل کمپنیوں نے زیادہ بیچے ہوئے ہوتے ہیں، اس میں سب کے لیے پلاٹ ہوتے نہیں ہیں. پھر اس طرح کے مسائل ہو جاتے ہیں. جو آپ کو مکمل اپنی تحقیق کرنے کے بعد جب آپ خریدیں گے تو آپ کو ایک بہترین ریٹ پر اس وقت آپ کو غوری گرین میں پلاٹ، مکان، پلازا، یہ سب چیزیں مل سکتی ہیں. مین شرائط یہی ہیں کہ آپ کو قبضے والی چیز خریدنا ہے، کاغذات چیک کرنے ہیں. اور میں تو جو سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں کہیں بھی کوئی قبضہ مافیا نہیں ہے. قبضہ مافیا اس طریقے سے ہے کہ وہی کمپنی جو آپ کو پلاٹ بیچ رہا ہے اس نے 4 بندوں سے بیچا ہے، تو چاروں آ کے بنانے کی کوشش کرتے ہیں. اس لیے آپ کو چیک کرنے ہیں کاغذات، آپ کو چیک کرنے ہیں. آپ نے قبضہ کرنا ہے، آپ نے اپنی تحقیق پوری کرنی ہے. ان سر چیزوں کو اگر آپ صحیح طریقے سے کوئی صحیح آدمی سے چیک کریں گے، جیسے ہمارا اپنا بھی آفس ہے، آپ ہم سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں. ہم آپ کو ڈیٹیل ساری بتا دیں گے، آپ کو تفصیل ساری بتا دیں گے، معلومات آپ کو ہم دیں گے. یہ دیکھیں جی، ہم آگے جا رہے ہیں. یہ سارا غوری گرین ہے. غوری گرین کے ہم اب کون سے حصے میں پہنچ گئے ہیں؟ یہ جناب آگے ہے ایک یہ اسلام آباد ڈیگنوز سینٹر بھی ہے، اور وہاں یہ ٹانگا چوک بھی مشہور ہے. یہ دیکھیں، یہ سامنے اسلام آباد ڈیگنوز سینٹر ہے، اور یہ جناب ٹانگا چوک بھی ہے. اس سے آگے آئے گا فوارہ چوک.
اس وقت جو پلاٹوں کے ریٹ ہیں آپ کو 25 لاکھ میں 5 مرلے کا پلاٹ ہی مل سکتا ہے. آپ کو 2.5 مرلے کا پلاٹ منی کمرشل آپ کو انہی ریٹ میں مل سکتا ہے. اس سے زیادہ یہ لوکیشن کا فرق ضرور ہے. جہاں آباد ہے وہاں نہیں مل سکتا. اب جہاں ہم جا رہے ہیں یہاں تو مشکل ہے. اس سے آگے ہم جا رہے ہیں علاقے ایسے ہیں کہ آپ مکمل تحقیقات کریں, کسی پر نہ انحصار کریں, کوئی برادری بھائی جان کوئی ایسے بندے پہ اعتبار نہ کریں. تمام تحقیقات مکمل کر کے پھر پلاٹ خریدیں, پھر فوری قبضہ کریں, فوری بنائیں. سب سے بہتر ہے آپ مکان خریدیں, بنا بنایا خریدیں, یا جس پہ فاؤنڈیشن بنا ہوا ہو ایسا کوئی پلاٹ خریدیں, یا پھر فوری قبضہ کریں. تو یہ آپ دیکھیں, یہ ہم آگے جا رہے ہیں. یہ آگے آئے گا قائد چوک, جو بہت خوبصورت. یہ دیکھیں دونوں طرف آپ کو دور تک یہ پلازا نظر آ رہے ہیں. لوگوں نے بڑی انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے. یہ کروڑوں اربوں کا گیم ہے یہاں. اب اس سے آگے جو ہے نا آبادی آہستہ آہستہ کم ہوتا جا رہا ہے. یہاں تھوڑے سے مسائل پانی بجلی کے, اس سے آگے تھوڑے سے پانی اور بجلی کے ابھی ایشو ہیں. اسی لیے آپ کو پلاٹ سستے میں, مکان سستے میں مل سکتے ہیں. لیکن تھوڑے عرصے کے بعد جب یہ ان کے بجلی پانی کے جو معاملات ہیں, گیس کے معاملات ہیں, یہ مکمل طور پر حل ہو جائیں گے, پھر اگر آپ نے 1 کروڑ کا جو مکان خریدا ہے وہ 4 کروڑ پہ نہیں ملے گا. اب آپ اس ٹائم آپ کو یہاں 1 کروڑ روپے میں سنگل پورشن مکان مل سکتا ہے جہاں ابھی بجلی نہیں ہے. لوگوں نے شمسی توانائی سے, یہ دیکھیں جی یہ ہے فوارہ چوک. یہ فوارہ چوک سے آگے آپ جائیں گے تو آپ کو کچھ علاقے ایسے ہیں یہاں تو بجلی بھی ہے, سب کچھ ہے. اس سے آگے کچھ علاقے ہیں آپ کو ہم دکھانا چاہ رہے ہیں کہ وہاں آپ کو کم ریٹ میں پلاٹ ملیں گے, مکان ملیں گے. تو یہ گوری گرین جو ہے نا یہ بہت بڑا علاقہ ہے. آپ دیکھ رہے ہیں یہ ایک پورا شہر ہے. ہمارے پنجاب کے کچھ چھوٹے شہروں سے بڑا ایک شہر ہے ایک پورا. اب آپ کبھی بھی کہیں انویسٹمنٹ کرنا چاہیں دور سے لوگوں کی باتیں نہ سنیں, آپ اس کے اندر آئیں, آپ معلومات لیں. 1 مہینہ بعد چاہے لگ جائے, 2 مہینے لگ جائیں, آپ صحیح معلومات لے کر کسی اچھے ایک پراپرٹی ڈیلر سے, دوسرے سے, تیسرے سے, چوتھے سے آپ صحیح معلومات کر کے کاغذات چیک کر کے کمپنی کے پاس جا کے مکمل تحقیق کرنا ہے. یہ دیکھیں جی یہ سامنے یہ سارا علاقہ. ابھی یہاں اس علاقے میں ابھی کچھ علاقوں میں بجلی نہیں ہے. جب بجلی نہیں ہے تو ظاہر ہے یہاں ریٹ بھی کم ہے. اب بجلی کے فوراً آنے کے بعد یہاں ریٹ ڈبل 4 گنا ہو سکتے ہیں. تو یہ ایک سنہری موقع ہے میرے خیال میں اسلام آباد میں پلاٹ خریدنے, مکان خریدنے کے لیے. یہ بہت اچھا علاقہ ہے. صرف تحقیق, میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ تحقیق کرنا ضروری ہے, قبضہ لینا ضروری ہے, اور آپ اپنے مکان پلازا پلاٹ کے مالک بن سکتے ہیں آسانی سے. اور یہ دیکھیں یہ اب سیکٹر میں آپ جائیں گے, سیکٹروں میں تو کروڑوں کا گیم ہے. 1 مرلہ بھی کروڑ سے اوپر کا ملتا ہے. آپ کئی کروڑ روپے آپ لگا کر بھی بڑی مشکل سے ایک مکان بنا. یہاں 1 کروڑ میں آپ سنگل پورشن, 1 کروڑ 20 لاکھ میں آپ سنگل پورشن مکان آپ خرید سکتے ہیں. یہ دیکھیں جی یہ چوک آ گیا ہے. یہ اس کا نام بھی لکھا ہوا ہے. اس سے آگے ہے قائد اعظم کا بہت بڑا ایک اسٹیچو بنا ہوا ہے, اور یہ بہت خوبصورت علاقہ ہے. گوری ٹاؤن کا, گوری گرین کا, یہ اس کو آپ دل سمجھ لیں. یہاں بڑے بڑے پلازے بنے ہوئے ہیں دیکھیں. اور یہ دیکھیں جی یہ 7 یہاں ابو بکر بلاک بھی ہے, عمر بلاک بھی ہے, عثمان بلاک بھی ہے, علی بلاک بھی ہے. یہ قائد چوک ہے. یہ قائد چوک مشہور ہے. یہاں اس کی چاروں طرف 4 بلاک ہیں. یہ فیس 7 ہے.
7 के बाद जो है ना फिर 8 आएगा। इस वक्त जो पोजीशन है 8 का, वहाँ रेट काफ़ी सारे कम हैं। वहाँ लोगों के फ़ाइलों के इशू हैं और लोगों के कब्ज़े के इशू हैं। आप सही तहकीक करेंगे तो आप अपनी मंजिल पा लेंगे। अगर आप तहकीक करने के बग़ैर किसी ज़ालिम बंदे के हाथ लग गए तो फिर आप लुट भी सकते हैं। तो इस चीज़ का आपको ख़ुद ख्याल करना है। ये देखिए, ये सामने जो गली जा रही है, इस तरह से बहुत सारी गलियां हैं। ये आगे गुलबर्ग ग्रीन तक जाती है। एक साइड पे गुलबर्ग ग्रीन है, दूसरी साइड पे ये गौरी ग्रीन है। ये बहुत खूबसूरत इलाका है गौरी ग्रीन का। ये देखें जी, कायद चौक के चारों तरफ बहुत खूबसूरत दरख्त लगे हुए हैं और अच्छी खासी चहल पहल है। ये चहल पहल की कमी सिर्फ बिजली की वजह से। बड़े बड़े प्लाजे अभी गैर आबाद हैं। अभी लोग इनको बेच भी सकते हैं और कम रेट पर बेचेंगे, क्योंकि इन्वेस्टर लोग जो है ना वो ज़्यादा पाबंदी बर्दाश्त नहीं कर सकते। आप ख़रीदेंगे तो 1-2 साल के बाद आपकी किस्मत अच्छा हुआ, आपको यहाँ बिजली पानी आ गया तो आपकी 4 गुना से भी ये प्रॉपर्टी की कीमत बढ़ जाएगा। नहीं तो तब भी आपको कुछ ना कुछ मुनाफा मिल जाएगा। नहीं तो आप शमसी लगा सकते हैं। यहाँ बड़े लोगों ने शमसी, जितने लोग आबाद हैं ये 8 में या 7 में जहाँ बिजली नहीं है, तो यहाँ ये देखें जी, लोगों ने ये कितने ये जनाब बनाए हुए हैं। ये यहाँ आपको सब चीज़ मिल सकता है, दूध दही गोश्त सब चीज़ें। और ये मस्जिद में आपको दिखाना चाह रहा हूँ, इस तरह के हर सेक्टर में मस्जिद कंपनी ने, गौरी ग्रीन ने खुद बनवाए हुए, बहुत खूबसूरत मस्जिद। और इस तरह की मस्जिदें काफ़ी सारी हैं। अब याद मुझे ये तो नहीं पता कुल कितने हैं, मैं देखता रहता हूँ। चारों तरफ मस्जिद बने हुए हैं। ये भी मस्जिद खूबसूरत बनी हुई है। और इसके अलावा कुछ मुखय्यर हजरात ने ख़ुद भी मस्जिदें बना रखी हैं। तो इस्लामी नज़रिए से भी यहाँ बहुत रौनक है। ये देखें, ये आपको मैं एक गली दिखा रहा हूँ। ये किसी भी पोश एरिए से कम खूबसूरत नहीं है। बहुत खूबसूरत इलाका है। इसको मैं ख़ास कर, इस तरह के बहुत सारे गलियां हैं। अब सबका मैं फिर ये ज़्यादा हो जाएगा जो हमारा मूवी है। नहीं तो मैं आपको मैं एक नमूने के तौर पर एक दिखा रहा हूँ कि ये इस तरह की बहुत खूबसूरत आबादियाँ हैं और चारों तरफ अच्छी आबादी। अब यहाँ जो गुज़रे हैं, यहाँ बिजली नहीं था, लेकिन लोग बैठे हुए हैं, लोगों ने अपने शमसी लगाए हुए हैं। ये देखें, ये फिर हम जा रहे हैं 8 की तरफ। कायद चौक से आगे चैनक चौक मशहूर है, चैनक बनी हुई है, बड़ी कप बने हुए हैं। और जनाब यहाँ आगे भी कंपनी ख़ुद मस्जिद एक बना रही है, बहुत बड़ी मस्जिद। और जनाब फिर हम जाएंगे गौरी 8 की तरफ। ये हम सीधा जा रहे हैं। अभी इधर से हम जब जा रहे हैं तो हमारे दाएं हाथ पे दूर दूर हमें गुलबर्ग ग्रीन नज़र आ रहा है। गुलबर्ग ग्रीन और गौरी ग्रीन, इन दोनों के बस बाउंड्री एक दूसरे के साथ मिलते हैं। एक जगह पे इन्होंने रास्ता भी छोड़ा हुआ है आगे 8 के पास, शायद वो कभी उसको खोल दें। अब भी मोटरसाइकिलों से पैदल लोग आते जाते हैं, मगर रास्ता जानबूझ के मिट्टी डाल कर बंद किया हुआ है। वैसे दोनों तरफ से सड़क उन्होंने छोड़ी हुई है, गलियां छोड़ी हुई हैं। इधर गौरी ग्रीन वालों ने, उधर गुलबर्ग ग्रीन वालों ने। ये देखें जी, हम इससे आगे जा रहे हैं। ये अब चैनक चौक आ गया। आप देखें, ये बहुत बड़ा इलाका है। आपके किसी भी पंजाब के आप बड़े शहरों की तो मैं बात नहीं करता, छोटे शहरों से बड़ा एक शहर है ये भी जी। 8 इससे आगे है, ये चैनक चौक है। आप देखते जाएं कितने प्लाट, मकान, प्लाजे ज़ेर तामीर हैं, बन रहे हैं, लोग बेच रहे हैं, लोग बना रहे हैं, लोग ख़रीद रहे हैं। ये देखें जी, चैनक चौक से हम आगे गुज़र रहे हैं। ये आगे आएगा 8। इनके भी कुछ नाम मखसूस इन्होंने रखे हुए हैं।
بہرحال یہ دیکھیں جی بہت بڑے پلازے بن رہے ہیں، لوگ پیسہ بہت انویسٹ کر چکا ہے۔ اب یہاں 1 سال نہیں، 2 سال نہیں، 3 سال یہاں بجلی بھی پہنچے گا، یہاں ساری رونقیں ہوں گی۔ اور یہ جو کہ کمپنی نے تو لائٹیں لگائی ہوئی ہیں، تو سائڈوں پہ بجلی بھی وہ دیں گے، کہیں کھمبے بھی لگ رہے ہیں۔ یہ دیکھیں جی، یہ بھی گیٹ آ گیا، یہ جی۔ اب جگہ جگہ ان کا سیکورٹی بھی ہے، تھوڑی بہت چیک اینڈ بیلنس۔ یہ آپ پیچھے جو مصروف علاقے ہیں وہاں انہوں نے ٹریفک کے لیے بھی بندے رکھے ہوئے ہیں کہ وہ ٹریفک جام نہ ہو۔ یہ دیکھیں جی، یہ جو 8 کا علاقہ ہے، یہاں ابھی آپ خریداری کر سکتے ہیں۔ آپ پلاٹ، پلازا، منی کمرشل پلازا آپ بنا سکتے ہیں۔ یہاں آپ کے لیے بہت موقع ہے، بہت بڑا ایریا ہے۔ یہاں لوگ بیچنے کے لیے بھی تیار ہیں، کیونکہ کافی عرصہ سے لوگوں نے لیے ہوئے ہیں، ابھی بجلی نہیں ہے تو لوگ بیچنا بھی چاہ رہے ہیں، کچھ خرید بھی رہے ہیں۔ اپرچونٹی ہے اس ٹائم۔ کچھ قانونی معاملات ہیں، آپ نے وہ سارے چیک کرنے ہیں۔ ہماری ذمہ داری اتنی ہے کہ ہم نے آپ کو علاقہ دکھایا ہے، آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ اپنے ڈاکومنٹ مکمل چیک کریں، قبضہ لیں اور پراپر چینل کمپنی سے پلاٹ خریدیں، وہاں سے لکھوائیں، رجسٹری کرائیں، یا آپ فائل نمبر وہاں سے رجسٹر کروائیں۔ بہت بہت شکریہ۔ اور اپنے معلومات ہم نے صرف معلومات دی ہیں، ہماری کسی قسم کی ذمہ داری نہیں ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ اللہ آپ کو خوش رکھے۔